بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد نبی علیہ السلام کے دور میں ابن دغنہ نام کی دو شخصیتیں تھیں. ایک ابن دغنہ وہ شخص جس نے ہجرت سے قبل ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کو پناہ دی تھی, ان کا نام حارث بن یزید ہے, اور ان کا اسلام قبول کرنا نصاً ثابت نہیں ہے. میرے علم میں ایسی کوئی نص نہیں ملتی جس سے یہ ظاہر ہوتا ہو, ثابت ہوتا ہو کہ اس نے اسلام قبول کر لیا تھا, واللہ اعلم. البتہ یہ کہ ابن دغنہ اور صحابی ہیں جن کا نام ربیعہ بن رفیع ہے, اور یہ سلمی ہیں, بنو سلیم سے ہیں, اور یہ صحابی تھے جنگ حنین میں ان کی شرکت ثابت ہے. حافظ الحجر وغیرہ نے اور ابن عسیر وغیرہ نے اپنی کتابوں میں انہیں صحابہ کی فہرست میں شمار کیا ہے اور ان کا ترجمہ لکھا ہے. تو خلاصہ یہ کہ ابن دغنہ نام کے دو شخص تھے نبی علیہ السلام کے دور میں. ایک وہ معروف شخص جس نے ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کو پناہ دی تھی, ان کا اسلام قبول کرنا نصاً ثابت نہیں, اور ایک ابن دغنہ ربیعہ بن رفیع نامی, انہوں نے اسلام قبول کیا تھا اور جنگ حنین میں یہ شریک ہوئے تھے, واللہ اعلم. السلام علیکم.